دل سوز ویڈیو آیا ہے جس نے خودکشی کر احمد آباد میں جو مسلمان بچی کا دردناک دل سوز ویڈیو آیا ہے جس نے خودکشی کر لی میں آپ تمام سے اپیل کر رہا ہوں چاہے آپ کوئی بھی مذہب کے ہوں یہ جہیز کی لعنت کو ختم کرو جہیز کی لعنت